अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप लोग सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। भाई न्यूज़ जो है उसकी तरफ हम जाते हैं, लेकिन उससे पहले वो बहनें जो मुझसे बार-बार पूछ रही होती हैं कि जी मेकअप ट्यूटोरियल्स दें, कपड़े आपने कहाँ से लिए, बीबी क्रीम आप कौन-सी यूज़ कर रही हैं, हेयर केयर आपका क्या है? तो मैंने फाइनली डिसाइड किया है कि ठीक है, आई विल ट्राई माय बेस्ट कि मैं उस पे वीडियोज़ बनाऊँगी और डालूँगी। शॉपिंग हॉल की भी अभी मैंने डाली है, अपना सोनिया रॉ व्लॉग्स के नाम से चैनल है, वो डेड हो चुका है। और मेरे पास टाइम नहीं है, बहुत मुश्किल है, बट स्टिल आई एम गोइंग टू ट्राई माय बेस्ट। आप लोगों की रिक्वेस्ट पे जो मेरी बहनें पूछी होती हैं, तो वो चैनल जो आप सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पे इंशाल्लाह मैं आपके साथ चीज़ें शेयर करूँगी, अच्छे प्रोडक्ट्स रीज़नेबल प्राइस में। क्योंकि लोगों को होता है कि पहले मैं हाई एंड चीज़ें शेयर कर रही होती थी, नहीं, मैं अफोर्डेबल और अच्छी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। सो वो आप वहाँ पे जाके मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई भी बात करने से पहले हमाद शोएब के वाले से बात करूँगी कि अभी उन्होंने शेयर किया कि उनकी मदर जो है उनकी डेथ हो गई है, शी पास्ड अवे, इस दुनिया से दूसरी दुनिया मुंतकिल हो गई हैं। अब बहुत अफ़सोस हुआ, मुझे लगता है किसी भी इंसान की ज़िंदगी में ये चंद ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत तकलीफ़ देह होती हैं, जो इंसान को तोड़ देती हैं, कहीं का नहीं छोड़ती हैं। उनमें से एक लगता है कि माँ-बाप में से कोई चला जाए तो, और माँ ख़ास तौर पे। तो मैं भी ना वो फ्लैशबैक चल रहा था, मुझे वो टाइम याद आ रहा था। ख़ैर आई वाज़ यंग, 11-12 साल की होंगी। आई वाज़ वेरी डिपेंडेंट ऑन माय मदर, इंतहाई जिसे कहते हैं लाडली। और मुझे अंदाज़ा है कि माँ को खोना कितना कितना तकलीफ़ देह होता है। चाहे आप उम्र के किसी भी हिस्से में हो। तो बड़ा मुझे दुःख हुआ सुन के। अल्लाह ताला हमारे माँ-बाप को बेहतरीन सेहत दे, उनका साया हमारे सर पे रखे। माँ-बाप से प्यारी कोई चीज़ नहीं हो सकती दुनिया में, कोई चीज़ नहीं हो सकती। अच्छा जी, इससे पहले कि मैं रोना शुरू कर दूँ, ख़बर की तरफ आ जाते हैं। किंज़ा हाशमी जो है उन्होंने रिसेंटली एक पॉडकास्ट में वो अपना इंटरव्यू दे रही थीं, और उसमें उन्होंने ये बताया कि किस तरह से उनको एक बहुत ही तकलीफ़ दे मरहले से गुज़रना पड़ा। किस तरह से एक स्टॉकर ने उनको स्टॉक किया, ज़हनी अज़ियत का शिकार किया। नौकरों को ब्राइब करके उनके साथ वो राब्ते में थी, और जो पर्सनल लाइफ़ है उसके हवाले से वो इन्फॉर्मेशन जो है कलेक्ट कर रही थी। तस्वीर नौकर जो है किंज़ा की पर्सनल चीज़ें, उसकी दवाइयाँ, प्राइवेट जो चीज़ें होती हैं उनकी तस्वीरें खींच-खींच कर उसको भेजते थे, और किंज़ा के हवाले से सारी डिटेल्स दे रहे होते थे, और फाइनली किंज़ा को उसके बारे में पता चल गया। अच्छा जी, जब पता चला तो स्टाफ को निकाल दिया, लेकिन इट वाज़ नॉट ईज़ी फॉर हर। किसी के लिए भी नहीं होता कि यार आपके अपने घर के अंदर जो आपके सुकून की जगह है, जहाँ आप सबसे ज़्यादा महफूज़ हैं, अनटिल अनलेस खुदा ना करे कि डकैती हो जाए। नहीं सॉरी, अल्लाह ना करे किसी घर में डकैती हो, लेकिन ये कि घर वैसे तो सेफ़ ही जगह होती है ना, सबसे ज़्यादा। दुनिया तो बाहर निकलें तो पता ही नहीं आपके साथ कब क्या हो जाए, और स्पेशली अगर आप कराची में रह रहे हो। खैर पूरे पाकिस्तान का बुरा हाल है। सो किंज़ा ने बताया कि किस तरह से जो है ये सारी इन्फॉर्मेशन उनकी दी जा रही थी, और स्टाफ को उन्होंने फिर निकाल दिया जब पता चला। और ये खातून थी, मज़े की बात है, ये खातून थी। बेटा आजकल के दौर में ना औरतें भी औरतों के पीछे पड़ जाती हैं, मेरे साथ हो चुका है, सो आई नो इट। तो खैर उसके वाले से किंज़ा ने बताया कि कितना तकलीफ़ दे मरहला था, और फिर ये है कि काफ़ी टाइम स्टाफ नहीं था, उनको बड़ी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ा। और जबकि किंज़ा एमआर में रहती हैं, जो डीएचए फेज़ 8 में कराची वाले जानते होंगे, एमआर रेज़िडेंसी, काफ़ी सारे शोबिज़ के लोग वहीं पे रहते हैं। तब भी जो है उनको इनसिक्योर फ़ील होना लगा। फिर उसके अलावा उन्होंने एक और बताया कि भई इमार के गेट पे, इमार जो है, जिनको नहीं पता, तो वो गेटेड एक कम्युनिटी है। वहाँ पे ये होता है कि आप कोई भी ऐसा रैंडम बंदा अंदर नहीं आ सकता। हाँ, वहाँ रेस्टोरेंट्स बने हुए हैं, तो यू हैव टू गेट द टिकट। वो 1000-2000 रुपए का होता है, वो फिर अंदर जाके रेस्टोरेंट में रिइम्बर्स हो जाता है बेसिकली। अच्छा, अब चक्कर ये है कि इस तरह कोई एंटर तो हो सकता है एमआर के अंदर, अब इट इज़ नॉट दैट डिफ़िकल्ट। शुरू में बहुत मसला होता था, जैसे मेरा तो कार्ड बना हुआ था, सो हम अब जो वहाँ रहते हैं लोग उनको तो प्रॉब्लम नहीं, लेकिन किसी आउटसाइडर ने आना है, इवन आपके मेहमान ने भी आना है ना, तो एक अज़ाब हो जाता था। अंदर घुसना जो है ना, उफ़! मैं बता नहीं सकती। 10 दफ़ा कॉलें करो, ईमेल करो, लेकिन अब क्योंकि रेस्टोरेंट्स बन गए हैं तो बहुत ईज़ी हो गया है किसी के लिए भी अंदर आ जाना। तो इसी तरह एक स्टॉकर जो है वो दरवाज़े पर आ गया, और वहाँ पे उन्होंने पूछा कि भई आपसे कोई मिलने के लिए आया है? अब फिर पता चला कि वो काफ़ी टाइम तक खड़ा रहा, फिर किंज़ा ने उसकी तस्वीर माँगी और पूछा, तो पता चला कि जनाब जो है ना उनके फ़ैन हैं, बेसिकली किंज़ा को स्टॉक कर रहे थे। सो खैर उसके बाद फिर वही आदमी जो है किंज़ा की शूट पे भी पहुंच गया, और वहाँ पे पूरा दिन लगा के उस लड़के को वो समझाते रहे, उसको डराया धमकाया, लेकिन वो डरा नहीं। उसने कहा कि पुलिस को बुला लो, कुछ भी कर लो, मैं नहीं जाने वाला। सो ये बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस होता है। आई हैव बीन थ्रू दिस मल्टीपल टाइम्स, लेकिन मेरे साथ एक दफ़ा जब दुनिया टीवी में मैं थी, आई वाज 19-20 इयर्स ओल्ड, और बहुत तकलीफ दे मेरा एक्सपीरियंस हुआ था। और वो शायद ये जो किंज़ा बता रही है, इट्स नथिंग।
میرا تو ورسٹ ایکسپیرینس تھا اور میں سوسائڈل ہو گئی تھی. خیر آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دس. اگر انشاءاللہ اپنے بلاگز والے چینل پہ کبھی بات کروں گی ہمت جمع کر کے, کیونکہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ جب آپ کے ساتھ ایسا ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے. ڈرنا نہیں ہے, پریشان نہیں ہونا ہے, بلکہ آپ نے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے اور آواز اٹھانی ہے تاکہ آپ کو کسی قسم کا نقصان نہ پہنچے. تو کنزا نے اس حوالے سے بات کی اور میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی یہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ اس کو سٹاک کیا جائے. اور اب اتنا زیادہ نہیں ہوتا, ایک ٹائم پہ بہت زیادہ ہوتا تھا. اب تو رجے ہوئے ہیں سارے سوشل میڈیا پکچرز, انہی چیزوں سے دل لگا لیتے ہیں, لیکن پھر انسان ہے, کمزور چیز ہے, پھر کس طرف اس کا دماغ چلا جائے. تو یہ جو سٹاکرز ہوتے ہیں یہ بیسکلی مینٹل کیس ہوتے ہیں. ایک نارمل آدمی کبھی بھی اس طرح کی حرکت نہیں کرے گا. سو یہ جو ہے کنزا کے ساتھ ہوا اور اس کی وجہ سے وہ کہتی ہیں کہ جی کافی جو ہے میں ڈر گئی, سہم گئی, اور لوگوں کو یہ بات سمجھ آنی چاہیے کہ ہم بھی انسان ہیں اور ہمیں بھی پرائیویسی کی ضرورت ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, فیصل قریشی ہمیں نظر آئے, ابھی ایک انہوں نے ویڈیو ریکارڈ کر کے ڈالی ہے اور اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ نمل یونیورسٹی جس کا انیشیٹو عمران خان صاحب نے لیا تھا, اس کے فنڈ ریز کرنے کے لیے ان کو کینیڈا جانا تھا. اچھا, یہ ویڈیو جو ہے بیسکلی نمل یونیورسٹی جو ہے انہی کی پیج پہ شیئر ہوئی. تو فیصل قریشی نے کہا کہ وہ میں نہیں جا سکا ہوں کسی ایک پرسنل فیملی ایشو کی وجہ سے, لیکن میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں اعجاز کا جو کہ جا رہا ہے, اور پھر میری جگہ عدنان صدیقی جا رہے ہیں. ان دونوں کا بہت بہت شکریہ. اور یہ ایک بہت بڑی اپورچونٹی تھی جو میں اویل نہیں کر سکا ایک مجبوری کی وجہ سے, اور انہوں نے شکریہ ادا کیا نمل یونیورسٹی کا کہ انہوں نے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیا. اب یہاں پہ مسئلہ یہ ہوا کہ ٹھیک ہے انہوں نے بتا دیا گھریلو ایشوز تھے جو بھی. ایک تو فیصل قریشی حد سے زیادہ کمزور لگ رہے تھے, اور پھر اوپر سے وہ بہت پریشان لگ رہے تھے, اور ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ انڈر سٹریس ہیں, انڈر پریشر ہیں. اور لوگوں نے فوراً نوٹ کر لیا. پھر لوگوں نے کہا کہ یار یہ کوئی بہت ہی سیریس بات ہو گئی ہے, کوئی بہت ہی بڑا مسئلہ ہو گیا ہے جو فیصل قریشی, ایک تو اتنا بڑا ایونٹ, آپ کا ہر چیز بکنگ ہوئی ہوتی ہے, آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس دن جانا ہے, اور آپ بیک آف اتنا ایزیلی نہیں کر سکتے. تو یقیناً کوئی سنجیدہ ایشو ہوگا تبھی انہوں نے یہ ٹرپ اپنا کینسل کیا. اور جو دوسرے تھے نمل یونیورسٹی والے, انہوں نے بھی اس چیز کو سمجھا. تو اللہ رحم کرے, بہت پریشان لگ رہے تھے. تو آئی ہوپ کہ کوئی سیریس مسئلہ نہ ہو. انسان ہے, انسان کے ساتھ ایک پوری فیملی جڑی ہوئی ہوتی ہے, صحت کے معاملات ہو سکتے ہیں اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ بس خیر والا معاملہ رکھے. تو ابھی تک انہوں نے کھل کے بتایا نہیں, بلکہ انہوں نے کہا کہ میں اس وقت آن اسکرین یہ بات شیئر نہیں کر سکتا. اچھا, بات کر لیتے ہیں شہزاد نواز کی. شہزاد نواز جو ہیں ڈاکٹر بہو میں ابا بنے تھے ان کے, تو وہ آپ نے دیکھ ہی لیا تھا. مجھے پرسنلی نہیں پسند, نہ ہی ان کی ایکٹنگ, اور مجھے تھوڑا لگتا ہے کہ جی بن کے بولتے ہیں اور بہت وہ آئی ایم سم تھنگ, آئی ایم اٹ, وہ والی مجھے فیل آتی ہے. سو میرا کوئی پرسنل کرش تو ہے نہیں, بس مجھے نہیں پسند. تو ابھی انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ میں بتایا کہ بھائی مجھے جو ہے شرمیلا ٹیگور جو ہیں سیف علی خان کی مدر, انہوں نے جو ہے مہرین جبار جو کہ پاکستانی ڈائریکٹر پروڈیوسر ہیں, ان کے تھرو میسج جو ہے کنوے کیا کہ بھائی یہ جو ہے نا اس کے کریکٹر سے مجھے نفرت ہو گئی ہے. یعنی کہ انہوں نے پریز کیا کہ اس نے اتنا اچھا کریکٹر کیا ہے, اور یہ بات انہوں نے شیئر کی. بہت اچھی بات ہے. انڈیا میں ہمیشہ سے بالی ووڈ کے سٹارز ہمارے ڈرامے دیکھتے ہیں, ہم سے سیکھتے ہیں. ڈرامے تو آپ کو پتہ ہے ہماری پوری دنیا میں دیکھے جاتے ہیں, لیکن خاص طور پہ بالی ووڈ میں بہت زیادہ, اور وہ بہت زیادہ انہوں نے ہمارے ڈراموں سے سیکھا, میوزک سے بھی, لیکن فلموں میں ذرا وہ کافی آگے ہیں. اچھا, اب یہ ہوا کہ کچھ عرصے پہلے شہزاد نواز نے جو ہے ان کا کلپ وائرل ہو رہا تھا کچھ عرصے پہلے, کیا لاسٹ ویک کی بات ہے, جس میں ایک چھوٹا سا حصہ تھا. اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی میرا بس چلے تو جو ہماری کرنسی ہے, جو ہمارے نوٹس ہیں, اس پہ سے قائد اعظم کی تصویر ہٹا دوں. اب وہ مکمل بات کیا تھی, اور اس کو مروڑ تروڑ کے چینلز نے, سوشل میڈیا کے کچھ ایسے ہیں جن کا نام انہوں نے مینشن کیا, انہوں نے اس کو پتہ نہیں کیا سے کیا بنا کے جو ہے لگا دیا. اور یہ اتنی اللہ معاف کرے گھٹیا اور تھرڈ کلاس حرکت ہے. جو اس طرح کے لوگ ہیں, تھم نیلز پہ خواتین کی پکچرز جو ہیں ان کو مارف کر کے, ان کو ڈاکٹرڈ کر کے, اللہ مجھے تو بہت ہی ڈسکسٹنگ لگتا ہے. اور ملینز میں ویوز ہیں ایسے چینلز کے, ایک میاں بیوی ہیں وہ شو کر رہے ہوتے ہیں, تھرڈ کلاس ہیں, تھرڈ کلاس. تو اس طرح کی حرکتیں لوگ کر رہے ہوتے ہیں ویوز کے چکر میں, اور جو بات ہوتی ہے وہ پوری بات نہیں لگاتے, بلکہ کوئی بھی ایسا جملہ جو ہے اس کو اٹھا کے لگا دیتے ہیں, اور جو بات اصل میں کی گئی ہوتی ہے اس کا مفہوم ہی بدل جاتا ہے. تو ایسے ہی جو ہے شہزاد نواز کے ساتھ ہوا, اور اس کی وجہ سے انہوں نے جو ہے لیگل نوٹس لے لیا ہے ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے یہ حرکت کی ہے. سو میرے خیال سے اچھا کیا ہے
کسی بھی انسان کی بات مکمل طور پہ سنے بغیر آپ اس کی ایک چھوٹے سے جملے کا کچھ مطلب نکال دیں، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ جرنلزم از اے ویری سیریس تھنگ۔ پیپل میک مسٹیک سم ٹائمز، انسان ہے، غلطیاں ہو جاتی ہیں، لیکن کچھ چیزیں بڑی سیریس ہوتی ہیں۔ اور صحافت کا ایک اصول ہے کہ ہمیشہ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے ریسرچ کر لو، بغیر ریسرچ کے بات نہ کرو۔ آف کورس مسٹیکس پھر بھی انسان سے ہو سکتی ہیں، لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ کسی کی بات کا مطلب آپ نہ چینج کریں جب آپ اس کے حوالے سے بات کریں۔ سو یہ تھی کچھ خبریں، اب میں دوبارہ آپ کے ساتھ ملتی ہوں نیکسٹ ٹائم۔ اللہ حافظ۔